پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے پہلی بار ویڈیو گیم میں انٹری دے دی۔ سابق کپتان بابر اعظم کی فوٹوگریمٹری مکمل ہو گئی۔ دیگر کھلاڑیوں کے آسٹریلیا میں فوٹوگریمٹری کا سلسلہ شروع ہو گیا، جس سے کرکٹرز کی اصل تصاویر گیم میں شامل ہو جائیں گی۔ قومی کھلاڑیوں نے پہلی بار ویڈیو گیم میں جگہ بنائی۔ معروف ویڈیو گیم فرنچائز کرکٹ 24 میں پاکستان اور پاکستان سپر لیگ کی آفیشیل ٹیم شامل ہوگی۔ بگ اینڈ اسٹوڈیوز نے دو ماہ قبل پلے اسٹیشن 4، پلے اسٹیشن 5، ایکس باکس 1، ایکس باکس سیریز ایکس ایس اور سٹیم پر کرکٹ 24 جاری کیا تھا۔ کرکٹ 24 میں دنیا بھر سے تعلق رکھنے والی ٹیمیں شامل ہیں۔ کھلاڑی باضابطہ ایشز، پاکستان، ویسٹ انڈیز، نیوزی لینڈ، آئرلینڈ، آسٹریلیا اور انگلینڈ سمیت بڑے کرکٹ ممالک کا مقابلہ کر سکیں گے۔ اس میں ایشز، بگ بیش لیگ اور ویبر ڈبلیو بی بی ایل، دی 100، کیریبین پریمیئر لیگ، پی ایس ایل کے علاوہ متعدد پروفیشنل بھارتی ٹی 20 ٹیموں کے علاوہ 50 سے زائد انتہائی تفصیلی آفیشیل اسٹیڈیمز بھی شامل ہیں۔ اس سے قبل بگ اینڈ اسٹوڈیوز کے سی ای او کا ایک ٹویٹ میں کہنا تھا کہ پاکستان اور پی ایس ایل کرکٹ 24 میں لائسنس یافتہ ہے۔ ہم اب بھی کھلاڑیوں کے 3D کیپچر پر کام کر رہے ہیں، کیونکہ ہم پاکستان کا سفر نہیں کر سکے، لیکن وہ یہاں آ رہے ہیں۔